मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद की बेहद शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने मुझे ये मौका दिया कि मैं खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। और खुदावंद आप सबको बड़ी हिम्मत दे, ताकत दे इस दुनिया में सरवाइव करने के लिए, इन मुश्किल हालात में बसर करने के लिए। खुदावंद हमेशा अपना साथ जो है, अपना हाथ जो है वो आपकी तरफ बढ़ाए रखे। और आज का जो पाक कलाम है या आज का जो मैसेज जो है, छोटा सा मैसेज मैंने तैयार किया। जब मैंने ख़ुद पढ़ा तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आजकल जो है हम बहुत मुश्किल में, तकलीफ़ों में, आजमाइशों में घिरे हुए हैं। तो जब मैं ये पढ़ रही थी तो मुझे लगा कि मुझे अपने बहन भाइयों को इस मैसेज के या खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम के बारे में आपको बताना चाहिए। शायद मेरे इन चंद अल्फाज या मेरी इन ये थोड़ी सी बातें जो हैं वो किसी के दिल पर असर कर जाएं। खुदावंद का ज़िंदा पाक कलाम जो है वो ज़िंदा है, अपने अंदर ताकत रखता है और हमारी मदद के लिए हर वक्त वो खुदावंद जो है वो तैयार है। और हमारी बेहतरी और इबरत के लिए खुदावंद ने हमें ये पाक कलाम दिया है, ताकि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, समझें और खुदावंद की मर्ज़ी को जानने की कोशिश करें। खुदावंद की मर्ज़ी को जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि हम खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी को गुजारें। क्योंकि जब हम पर कोई मुश्किल आती है, तकलीफ़ आती है, तो हम एकदम जो है घबरा जाते हैं। इंसान हैं, बहुत कमज़ोर हैं, दुख तकलीफ़ आता है तो हमें जो है हम अपनी हिम्मत जो है वो कम होती हुई नज़र आती है या कम हो जाती है। हमारी हिम्मत जो है वो कम हो जाती है। हम कहते हैं कि ये जो हमारे ऊपर दुख है या तकलीफ़ है ये बहुत बड़ा है। उस दुख तकलीफ़ को हम अपने ऊपर जो है ऐसे बना लेते हैं कि वो बहुत बड़ा है और हम बहुत छोटे हैं। जबकि खुदावंद ने जो इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है और उसमें जितनी इंसान में ताकत है उतनी किसी और जानदार में ताकत नहीं है। तो हमने खुदावंद की ताकत को खुदावंद के पाक कलाम के ज़रिए से हासिल करना है। जब खुदावंद की ताकत हमारे साथ होगी तो हम हर मुश्किल में, हर परेशानी में, हर तकलीफ़ में खुश रहेंगे और दूसरों को भी खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को सुनाएंगे कि ये जो मुश्किलात हैं ये हम पर आनी हैं, क्योंकि ये खुदावंद की कही हुई बातें हैं जो पूरी होनी हैं। तो हमने इस मुश्किल दौर में भी ख़ुद को खुदावंद के लिए तैयार रखना है। खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ते हुए, समझते हुए हमेशा खुदावंद की मर्ज़ी को पूरा करना है, ना कि बेदिल होने के लिए बेदिल होकर बैठ जाना है कि बस हम तो बस ना बड़े मुश्किल में हैं, तकलीफ़ में हैं। अपनी मुश्किल में भी जो है खुदावंद से दुआ करनी है, खुशी में खुश होना है और तकलीफ़ में भी खुदावंद का शुक्र अदा करना है। जिस तरह मुक़द्दस जो साबर अयूब जो थे, अयूब साबर के नाम से हम जानते हैं, उनकी बहुत अच्छी किताब भी है बाइबल मुक़द्दस में, कि उन्होंने इतनी तकलीफ़ में, इतनी मुश्किल में, जब उनसे सब कुछ चला गया, उनके बच्चे चले गए, घर बार चला गया, दौलत चली गई, उनकी सेहत चली गई, उनकी तंदुरुस्ती चली गई, उनके जिस्म पर फोड़े निकल आए, उनके जिस्म पर दाने निकल आए, उनके जिस्म से खून निकलता, ज़ख्मों से पानी और खून जो था, पस जो थी वो निकलती थी और कीड़े उनके जिस्म पर चलते थे। उस वक्त में भी उन्होंने जो है वो खुदावंद की तारीफ़ की, खुदावंद को ना छोड़ा, तो खुदावंद ने उन्हें बहाल किया। आज अगर हम भी किसी दुख में हैं, तकलीफ़ में हैं, किसी आजमाइश में घिरे हुए हैं, तो हमने खुदावंद से दुआ करनी है। हमने खुदावंद से दुआ करनी है कि ऐ खुदावंद मेरी इस मुश्किल को, तकलीफ़ को दूर कर। तो खुदावंद उस मुश्किल और तकलीफ़ को दूर करने पर कादिर है। इसके साथ ही हम जो है वो पढ़ते हैं मुक़द्दस याकूब का आम ख़त, उसका पहला बाब, उसकी 2 से 8 आयत तक मैं आपके लिए पढ़ूँगी। आए भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है, और सब्र को अपना पूरा काम करने दो, ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी ना रहे। लेकिन अगर तुम में से किसी में हिकमत की कमी हो तो खुदा से मांगे, जो बग़ैर मलामत किए सबको फयाजी के साथ देता है, उसको दी जाएगी, मगर ईमान से मांगे और कुछ शक ना करे, क्योंकि शक करने वाला समंदर की लहर की मानिंद है, जो हवा से बहती और उछलती है। ऐसा आदमी ये ना समझे कि मुझे खुदावंद से कुछ मिलेगा। वो शख्स दो दिला है और अपनी सब बातों में बेकयाम है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुनिए जान पर खुदावंद की बेहद बरकत हो।
خداوند کا زندہ پاک کلام ہمیں بتا رہا ہے، جو مقدس یعقوب کے ذریعہ ہم تک پہنچا، کہ جب ہم پر مشکل آتی ہے، تکلیف آتی ہے، آزمائش بھی ہم پڑھتے ہیں، تو ہم نے جو ہے وہ تب بھی خداوند کو نہیں چھوڑنا۔ ایوب صابر کی طرح ہم نے اپنی مشکل پر فتح پانی ہے، اپنی آزمائش پر فتح پانی ہے، کیونکہ جب ہمارے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے تو وہ صبر پیدا کرتی ہے، اور ہم نے صبر کو اپنا پورا کام کرنے دینا ہے۔ ہم نے اپنے صبر کو نہیں جانے دینا، ہمیشہ صبر کرتے ہوئے خداوند سے التماس کرنی ہے، خداوند سے دعا کرنی ہے کہ اے خداوند تو میری مشکل کو دور کر، کیونکہ تو میرا نجات دہندہ ہے، تو ابتدا سے انتہا تک، ابد تک تو ہی میرا شافی ہے، تو ہی میرا منجی ہے، تو ہی میرا خداوند ہے، تو ہی مجھے مہیا کرتا ہے، تو ہی مجھے کھلاتا ہے، تو ہی مجھے پلاتا ہے، اور میری زندگی تیری ہے۔ جب میں یہ کہہ دوں گی کہ اے خداوند میری زندگی تیری ہے، تو میرے تمام کام آسان ہو جائیں گے۔ تو ہم نے اپنی مشکل میں، آزمائش میں، تکلیف میں، پریشانی میں صبر رکھنا ہے۔ ایمان کی آزمائش جو ہے وہ کیا پیدا کرتی ہے؟ صبر، اور ہم نے صبر کو اپنا کام پوری طرح سے کرنے دینا ہے، بلکہ ہمیشہ خداوند سے انکساری سے دعا کرنی ہے کہ اے خداوند میری زندگی میں جو دکھ ہے، تکلیف ہے، وہ دور کر دے، لیکن پھر بھی میری نہیں بلکہ آپ کی مرضی پوری ہو۔ جیسے خداوند یسوع المسیح نے اپنے مشکل وقت میں، کیونکہ ان کی جو صلیب کا وقت جو تھا، جو ان کا وقت پورا ہو گیا تھا، جو انہوں نے کرنا تھا، جب وہ آیا تو انہوں نے بھی خدا باپ سے دعا کی کہ اے خداوند ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن پھر بھی میری نہیں تیری مرضی پوری ہو۔ تو کیا آج ہم بھی خداوند یسوع المسیح کے نقش قدم پر چلتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ اے خداوند میں مشکل میں ہوں، میں تکلیف میں ہوں، میری اس مشکل کو دور کر دے، لیکن پھر بھی میری نہیں تیری مرضی پوری ہو؟ تو خداوند سے دعا کریں کہ خداوند ہمیں بھی ایسا دل عطا کرے کہ ہم خداوند یسوع المسیح کی طرح ایسے الفاظ کہہ سکیں۔ اور خداوند کا پاک کلام کہتا ہے کہ اگر کسی میں حکمت کی کمی ہو تو خدا سے مانگے، کیونکہ خدا باپ جو ہے، خداوند یسوع المسیح جو ہے، وہ بغیر ملامت کیے ہوئے فیاضی سے دیتے ہیں۔ اگر ہم کسی انسان سے مانگیں گے تو وہ ایک بار دے گا، 2 بار دے گا، اور تیسری بار وہ کہے گا کہ بھائی بس اب نہیں دوں گا۔ لیکن خدا باپ جو ہے، خداوند یسوع المسیح جو ہے، وہ فیاضی سے دیتا ہے، اور کبھی بھی اپنے بچوں کو، اپنے مانگنے والوں کو جو ہے وہ رد نہیں کرتا۔ ہماری دعائیں خداوند کے حضور پہنچتی ہیں، اور ہماری دعاؤں کا جواب دینے کے لیے خداوند قادر مطلق ہے۔ لیکن جب ہماری دعاؤں کے قبول ہونے کا وقت ہوتا ہے، ہمیں اس وقت کا صبر سے انتظار کرنا ہے، اور جب ہم کوئی دعا مانگے تو ہم نے صبر رکھنا ہے، اطمینان رکھنا ہے، اور بھروسہ رکھنا ہے، یقین رکھنا ہے۔ اگر ہم یقین نہیں رکھتے، بھروسہ نہیں ہے ہمارا خداوند پر، بس ویسے ہی اپنی دعائیں کر رہے ہیں، تو کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ خداوند کا پاک کلام کہتا ہے کہ وہ یہ نہ سمجھے کہ اسے کچھ ملے گا، کیونکہ وہ 2 دلہ ہے، اور ایسا شخص بے قیام ہے جسے نہ دنیا میں قیام ہے اور نہ آخرت میں۔ جب ہم خداوند پر اپنا ایمان رکھتے ہیں، ہمارا بھروسہ خداوند پر ہے، تو ہم نے اپنی زندگی کو خداوند کے سپرد کر دینا ہے کہ خداوند میں مشکل میں ہوں، تکلیف میں ہوں، مجھے صبر عطا کر، مجھے حکمت دے، مجھے دنائی دے، کیونکہ حکمت اور دنائی ہمارے تمام کاموں کو درست کرتی ہے۔ تو خداوند سے ہمیشہ ہم نے کیا مانگنا ہے؟ حکمت اور دنائی مانگنی ہے۔ یہ نہیں کہ چھوٹی سی تکلیف ہوئی تو ادھر بھاگو ادھر بھاگو، کہ میں تو بڑی مشکل میں ہوں، تکلیف میں ہوں، اور لوگوں کی طرف دیکھنا شروع کر دیں۔ ہم نے لوگوں کی طرف نہیں دیکھنا، ہم نے لوگوں کے ہاتھ کی طرف نہیں دیکھنا، ہم نے کسی انسان کی طرف نہیں دیکھنا، بلکہ ہم نے خداوند کی طرف دیکھنا ہے۔ ہم نے خداوند یسوع المسیح کی طرف دیکھنا ہے، کیونکہ وہ ہماری شفاعت کرنے کے لیے آج بھی تیار ہے، وہ آج بھی ہماری دعاؤں کو سن رہے ہیں، اور ہمارے لیے وہ اپنے اندر بہت جو ہے وہ محبت رکھتے ہیں۔ ان کی محبت ہی تھی کہ انہوں نے آسمان کو چھوڑ کر زمین پر آنا قبول کیا، تاکہ جو کوئی ان پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور آج اگر ہم ایمان رکھتے ہیں خداوند یسوع المسیح پر، تو ہم نے یہ شک نہیں کرنا کہ جو ہمیں خداوند نے ہمارے ساتھ وعدے کیے ہیں، خداوند ان وعدوں کو پورا کرنے پر قادر ہے۔ زندگی کی مشکلات، زندگی کی تکلیفیں، پریشانیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی ہماری اس زندگی کے ساتھ، لیکن آئندہ کو جو زندگی ہمیں ملے گی وہ ابدی زندگی ہوگی، اور ہم نے اپنی زندگی کو جو ہے وہ اس جہان کے لیے نہیں،
اس جہان کی چیزیں حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ ابدی چیزیں حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی کو وقف کرنا ہے، تاکہ خداوند نے جو جگہ ہمارے لیے تیار کیا، خداوند کا جو پلان ہے ہمارے لیے وہ پورا ہو۔ خداوند آپ سب کو، مجھے اور ہم تمام بہن بھائیوں کو جتنے اس کلام کو پڑھتے ہیں سنتے ہیں، عقل اور دانائی دے، اور ہمیشہ ایمان کی مضبوطی دے کہ جب ہم کچھ مانگتے ہیں تو پکا ایمان رکھیں۔ اگر میں خداوند سے اپنی زندگی مانگ رہی ہوں تو بھروسہ رکھوں، ایمان رکھوں کہ خداوند نے مجھے دے دی ہے۔ جب خداوند نے مجھے دے دی ہے تو مجھے کچھ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ سب کے لیے دعا گو رہوں گی کہ خداوند آپ سب کو ہمیشہ اپنے جلال کے لیے، اپنے کام کے لیے، اپنے کھیت میں کام کرنے کے لیے آپ کو جو ہے وہ چنیں، اور آپ خداوند کے زندہ پاک کلام کو پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کرنے والے بنیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور ہمیشہ اپنے جلال کے لیے استعمال کرے اور پاکیزگی سے زندگی گزارنے کی توفیق دے، آمین۔